बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू द वीडियो। जहाँ से कनेक्शन टूटा था वहीं से ज्वाइन करेंगे। यहाँ बच्चों ने खाना खाने के बाद आधे पौन घंटे का रेस्ट लिया, उसके बाद अपने आउटफिट चेंज किए और बस निकल चढ़े पूल की तरफ। नहाना भी था, फ़न भी करना था, लेकिन पानी बहुत ठंडा था तो डर भी लग रहा था। लेकिन एक के बाद एक सारे बच्चे पूल में जाते ही रहे और थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि ये पूल सारे बच्चों से भर जाएगा। माशाल्लाह सब ने बहुत एंजॉय कर रहे थे। यहाँ पर बस ये है कि पानी थोड़ा ठंडा था। ये है यहाँ पर एक के बाद एक सारे बच्चे जो हैं वो पूल में उतरना स्टार्ट हो चुके थे। कुछ बच्चे डर रहे थे, कुछ बच्चे पानी के अंदर थे, लेकिन किसी ने भी जो है ना हिम्मत ना हारी। एक को देखकर एक दिल ही चाह रहा था, तो एक के बाद एक बच्चे उतरना शुरू हो गए। जहाँ छोटे बच्चे एंजॉय कर रहे थे वहाँ बड़े कैसे पीछे रह सकते थे। तो बस पूरी फैमिली ने फार्म हाउस को छोड़ के इस तरफ का रुख किया और एक के बाद डाइव लगाना स्टार्ट की। वो कहते हैं ना, पानी मछली में गई छपक, तो यहाँ हमारी फैमिली के बच्चे पानी में गए छपाक छपाक। सब फैमिली यहीं पर थी, हमारी फ़ीमेल मेल हजरात सारे यहीं मौजूद थे। जिनके साथ छोटे बच्चे थे वो बाहर बैठे हुए थे। ये हमारे डाइवर्स बॉयज़ की तो डाइविंग और स्विमिंग तो कमाल थी। ये टैलेंट तो हमने आज ही नोटिस किया। बस यहाँ पर जो है वो खाना खा लिया था। उसके बाद अब ये जो हो रहा था, ये खाना हज़म करने का इंतज़ाम हो रहा था और मुझे बिल्कुल नहीं मालूम था कि ये टैलेंट भी मेरे बेटे के अंदर मौजूद है। सबसे पहले ये चढ़े, उसके बाद ही मेरा भांजा है, उसके बाद इन्होंने जो जिम्नास्टिक दिखाई है, हम सब देख के दंग ही रह गए कि भाई ये हिडन टैलेंट कहाँ था अब तक, जो दिखने को ही ना मिला। माशाल्लाह बच्चे एक्टिव रहें, खाते पीते रहें, सेहतियाब रहें, यही काफ़ी है। यहाँ कुछ बच्चे स्विमिंग सीख रहे थे, कोई डाइविंग कर रहा था, खूब मौज मस्ती हो रही थी। और यहाँ आई डोंट नो, कोई इनको रील बनानी थी, क्या करना था, ये फॉर्मेशन कुछ समझ नहीं आई। कहीं से पता नहीं लग रहा था कौन चाचू, कौन मामू, कौन भांजा, कौन भतीजा और कौन बेटा। सबके अंदर का बच्चा जो है ना वो जाग चुका था। अच्छी बात है, जब भी इंजॉय करें खुल के इंजॉय करें। और ये पता नहीं चेन बना के बैठे और ये गए पानी में सब एक साथ धड़म। एडिटिंग करते वक्त तो मुझे और भी हंसी आ रही है। उम्मीद करती हूँ कि आप भी इन सब चीज़ों को देख के हमारे साथ एंजॉय कर रहे होंगे। हमने भी एंजॉय किया कुछ इस तरह से। मेरे साथ और भी कुछ खातून हमारी फैमिलीज़ की थी जो मेरे साथ यहाँ बैठी नहीं। हमने खूब बातें की, हमने खूब एंजॉय किया और सबसे ज़्यादा हमने अपने बच्चों को मुस्कुराता खेलते देखा। तो इससे बड़ी खुशी और क्या हो सकती है कि सब एक साथ हैं, सब एंजॉय कर रहे हैं। तो बस यही तो एक खुशी का मौका है। और यहाँ बच्चों ने तो यहाँ भी खेल का पीछा ना छोड़ा। ये बॉयज़ पार्टी जो है ना हमारी, बस इन्होंने यहाँ पर भी जो है वो बॉल मंगाई और खेलना स्टार्ट किया। क्योंकि ज़्यादातर बच्चे जो छोटे पूल में थे, यहाँ बड़े कम ही थे, तो समझ लें कि इनका जो है ना ये कब्ज़ा ग्रुप चल रहे थे। खैर मज़ा तो बहुत आया, सब ने बड़ा एंजॉय किया। और यहाँ पे बॉल गई, ये आई बॉल, तो माशाल्लाह जो है वो कौन सी बैटरीज़ लगी हुई थी या खाने में क्या मिला हुआ था कि एकदम से सब रिचार्ज हो गए और सब ने जो है वो नो डाउट 100% से ज़्यादा एंजॉय किया। और हम जो देखने वाली ऑडियंस थी, हमने भी बहुत एंजॉय किया। यहाँ पर पूल साइड पर जो छोटे बच्चे थे, ये हमारी शहज़ादी जो पानी में आने से डर रही थी, लेकिन इनको भी एंजॉय कराया। और फाइनली मेरी इस बेटी ने डीप वाले पूल में स्विमिंग सीख ही ली और खूब मिलके डाइविंग की और स्विमिंग की। यहाँ मेरी सिस्टर्स और हम सब यहाँ पर बैठे हुए बातें कर रहे थे, बच्चों को सुपरवाइज़ कर रहे थे। यहाँ पे छोटे बच्चों को भी बड़े पूल में आना था, तो इनको हमने ये जो ट्यूब्स होती हैं ये ब्लो करके जो है हमने इनको दे दी थी और ये भी यहाँ पे खूब एंजॉय कर रहे थे। यहाँ पर मैं आई थी डोर साइड पे, तो ये मैं दिखाना भूल गई थी। ये था हमारा इंडोर किचन। यहाँ पे सिलेंडर, पानी, डीप फ्रीज़र, डिस्पेंसर, एवरीथिंग वाज अवेलेबल। यहाँ एंट्री होती है मेरे भाई की, भाभी, बच्चे और अम्मी। बहुत अच्छा लगा कि अम्मी भी साथ आ गई थी, वरना अम्मी का आना जाना बहुत कम होता है, लेकिन इस बार अम्मी ने हिम्मत पकड़ ही ली। और ये जनाब तो दंग रह गए थे कि ये मैं कहाँ आ गया।
میں بھاگوں دوڑوں نہاؤں کیا کروں؟ پھپھو کے پیچھے پیچھے ہاتھ پکڑ کے چل دیے تھے۔ یہاں امی نے بھی ہمت پکڑی، اچھا ہوا امی آئیں، 2 باتیں ہوتی ہیں، انسان بیٹھتا ہے، دل بہل جاتا ہے، طبیعت بہل جاتی ہے۔ تو یہاں پر ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑے سے بڑے چھوٹے چھوٹے تک بچوں نے بہت انجوائے کیا۔ تو یہاں پر یہ میرے جو بھانجے بھتیجے بھتیجا بھتیجی ہیں، ان کو تو بالکل کچھ نہیں کھانا تھا، کہیں نہیں جانا تھا، صرف پول کی طرف جانا تھا۔ اور یہ رہی میری چھوٹی سی ڈولفن، ان کا دل نہیں تھا پانی سے نکلنے کا، بس ان کو پانی میں ہی رہنا تھا۔ اب بچہ پارٹی اور بڑھ چکی تھی تو بچوں نے اور انجوائے کیا، ان کے ساتھ کے بچے تھے، ایج وائز بچے ہوتے ہیں، فرینڈ شپ ہوتی ہے، ساتھ میں خوب انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں پہ تینوں چاروں جو ہیں وہ خوب مزید بیٹھے ہوئے کھیل رہے تھے، سوئمنگ کر رہے تھے۔ یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر تھا کہ ان سب کے پاس جو ہیں وہ ٹیوبز وغیرہ موجود تھیں، اور اب ہم نے کہا کہ ہمیں چھٹی دیں اور امی اب سپروائز کریں گی۔ ہم نے بنائی چائے، اور چائے کی اس وقت سب سے زیادہ نیڈ تھی۔ نہا نہا کے بچے باہر آ رہے تھے، آدھی رات ہو چکی تھی، تو ہم سب نے چائے پی، لیفٹ اوور جو کچھ بھی کھانا بچا ہوا تھا وہ کھا رہے تھے سب لوگ۔ تو شفٹس لگ رہی تھیں، کہیں چائے کی، کہیں کھانے کی، کہیں نہانے کی، لیکن ان کا دل نہیں تھا کہ یہ پانی سے باہر آ جائیں۔ مزے کے ساتھ ساتھ اس پل کو کبھی نہ بھولیں، یہاں پر تھا یہ میرا می ٹائم، اپنے آپ سے اللہ سے باتیں میں لازمی کرتی ہوں۔ تو یہاں پر ایک پل کے لیے یہ ضرور سوچا کہ واقعی ہم اتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ جو ہیں ساری نعمتیں دی ہوئی اور ہم ایک ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ رشتے ہمارے لیے بلیسنگز، یہ ٹائم ہمارے لیے بلیسنگز۔ تو بس ایک ہی الفاظ منہ سے نکلتا ہے الحمدللہ۔ تو بس جہاں فن ٹائم چل رہا تھا وہاں بچوں کو بھوک لگنا سٹارٹ ہوئی، اور یہ تقریباً ہم نے چکن اور گوشت کو میرینیٹ کر کے رکھا ہوا تھا، اور یہاں باربیکیو کا سیٹ اپ بھی تھا بھائی۔ کہا تھا نا سیکنڈ ولاگ میں سرپرائزز ہی سرپرائزز ہوں گے۔ تو یہاں جو ہے جہاں لیڈیز بنا رہی تھی چائے، تو وہاں ہمارے گھر کے جینٹس بھی نے کہا کہ ہم کیوں پیچھے رہیں گے، انہوں نے بھی آگے بڑھے اور باربیکیو انہی لوگوں نے تیار کیا۔ تو یہاں پر سب اکٹھا بیٹھ چکے تھے، کوئی سیخوں میں بوٹیاں لگا رہا تھا، کوئی چکن لگا رہا تھا، کوئی اس کو باربیکیو پہ سیک رہا تھا۔ کچھ لوگوں نے 1 گھنٹے کی پاور نیپ لی، اور اس کے بعد صبح کا جو منظر تھا وہ تو میں بیان کر ہی نہیں سکتی۔ خدا کی قدرت دیکھیے، اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ جیسے ہی 4 بجے کے بعد آسمان نے کلر بدلنا سٹارٹ کیا ہے، وہ پیارے پیارے کلرز جہاں سے ہلکی ہلکی روشنی آنا سٹارٹ ہوئی، بلو، پرپل، دیکھیں اس کے بعد پھر تھوڑی سی روشنی ہوئی، اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیکھتے ہی دیکھتے اتنی کوئی خوبصورت صبح کا آغاز ہوا کہ یقین کریں رات بھر کی جگار اور تھکان ان سب مناظر کو دیکھ کے ہم کمپلیٹلی جو ہے وہ بھول چکے تھے۔ آہستہ آہستہ ایسا لگ رہا تھا کہ ہم کوئی مووی دیکھ رہے ہیں، اور یہ ہلکی ہلکی صبح ہو چکی تھی۔ بچے اب تھوڑے سے تھک چکے تھے، نیندیں آ رہی تھیں، باربیکیو ریڈی ہو چکا تھا۔ باربیکیو ہم نے لیٹ ہی سٹارٹ کیا تھا کیونکہ ہمیں یہ سب جو ہے ناشتے میں کھا کے اپنے اپنے گھروں کو نکلنا تھا۔ پراٹھے ہم سب نے مل جل کر گھروں سے بنا کر لے کر آئے تھے، اور یہاں پر سب نے جو جتنا کھا سکتا تھا، کوئی تھکا ہوا تھا، سب نے کھانا کھایا۔ اور یہ دیکھیے کہ اب فارم ہاؤس کی خوبصورتی جو ہے وہ دگنی ہو گئی تھی۔ یہاں میں ڈکس کو فیڈ کرانے آئی تھی، رات بھر بہت بولا تھا ان لوگوں نے، اتنا بول رہی تھیں، تو میں نے سوچا کہ ہم کھائیں اور یہ نہ کھائیں، ایسا تو پاسبل ہی نہیں ہے، تو انہیں بھی فیڈ کرایا۔ اس کے بعد فارم ہاؤس کی خوبصورتی کو یقین کریں سب لوگوں نے دوبارہ سے فارم ہاؤس ایسے دیکھا جیسے رات کو دیکھا ہی نہیں تھا۔ یہ باہر کے مناظر ہیں، باہر انہوں نے جو ہے وہ تھوڑی بہت کپاس ہے یا ایک ترئی کا بھی میں نے دیکھا تھا کہ انہوں نے لگائی ہوئی تھی۔ یہاں میرے اندر کا بچہ بھی جاگ گیا، چھوٹے جب ہم ہوتے تھے تو ہم بھی سوئنگس پر بیٹھتے تھے، تو بس یہاں پر تھوڑا سا ہم نے انجوائے کیا۔ اس کے بعد یہاں میری امی اس کو لے کے بیٹھی ہوئی تھی چھوٹے نواب کو۔ باقی یہ ہے کہ کچھ بچے اب نیند میں واقعی رونا سٹارٹ کر دیا تھا ان لوگوں نے۔ یہاں ہم نے چھوٹی سی واک لی، اس کے بعد سب نے اپنا بیک پیک تیار کرنا سٹارٹ کیا۔ اب جانے کی تیاری شروع ہو چکی تھی، سب نے اپنا سامان پیک کیا، بچوں کو لیا۔ آسان نہیں ہوتا ہے اتنی ساری چیزیں لے کر جانا اور سب چیز وائنڈ اپ کر کے واپس لے کر آنا، یہ ایک اچھا خاصا پروسیجر ہوتا ہے۔ تو بس یوں ہی اب گھر تو جانا ہی تھا، تو بس ہم سب گھر کی طرف دوبارہ روانہ ہوئے، اسی امید کے ساتھ کہ اگلے سال یا عن قریب بہت جلدی دوبارہ ملیں گے۔ ہم نے بہت اچھا ٹائم ساتھ میں گزارا۔ یہ وہی رستہ ہے جو رات میں اتنا اندھیرے میں تھا، اور صبح اٹھتے کے ساتھ ہی نہ ڈر تھا نہ خوف، ہر طرف ہریالی ہی ہریالی تھی۔
بہت پیارا راستہ تھا، جتنا رات کو خوف آ رہا تھا اتنا ہی صبح مزہ آ رہا تھا۔ ہمارا سفر، ہمارا ٹرپ تو کمپلیٹ ہوا۔ آپ بھی جائیں اپنے فیملی کے ساتھ، پیاروں کے ساتھ ٹائم گزاریں۔ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ پھر سے ملاقات ہوگی نئے ایڈونچر کے ساتھ، نئی ریسیپیز کے ساتھ۔ ٹل دین اللہ حافظ۔